جامن شہر کولون میں سجی منفرد اور خوبصورت فوٹوگرافی نمائش جس میں آرٹ اور فنون لطیفہ میں دلچسپی رکھنے والی کمیونٹی نے بڑی تعداد میں شرکت کی. عمران مہر کی رپورٹ دیکھیے. کولون شہر میں آؤٹ کم بزنس کنسلٹنسی کے زیر اہتمام تصویری نمائش کا اہتمام ہوا جس میں ایران سے تعلق رکھنے والے فوٹوگرافر اور میوزیشین سینا وجدانی کے فن پاروں کی نمائش ہوئی. تقریب کے آغاز پر کمپنی کے سی ای او برینڈر وڈورسن نے شرکاء کا شکریہ ادا کیا اور فوٹوگرافر وجدانی کے کام پر روشنی ڈالی. سینا وجدانی نے فوٹوگرافی کے فن کو اپنے منفرد انداز میں پیش کیا جس میں تصویر کو منفرد طریقوں سے ایڈٹ کر کے پیش کیا جاتا ہے اور اس کے دیکھنے والے تعریف کیے بنا نہیں رہ سکتے. اس موقع پر عالمی شہرت یافتہ فنکار سینا وجدانی نے 92 نیوز سے خصوصی طور پر گفتگو کی اور نمائش کے حوالے سے اپنے تاثرات کا اظہار کیا. I'm very happy to be here and make this event on different countries. I have in other rooms, Japan, Paris and Berlin. And, but in this room I have Iran, that is where I was born. So it is very near to the Pakistan culture because we are neighbors. So I'm very happy to show the style of our art, of our culture and the beauty of this culture. And سینا وجدانی مغلیہ دور، ایشیائی ممالک بالخصوص ایرانی اور پاکستانی ثقافتوں کو نہایت عمدہ طریقے سے یورپ میں روشناس کروا رہے ہیں اور ان کے کام کو نہ صرف جرمن بلکہ کثیر تعداد میں یورپین شہری سراہتے ہیں. I think it's a really nice event because here you have a meeting of the business and also of art. So I think it's a really good combination if you want to meet new people and to have a good time here in Cologne and to enjoy a really nice evening and also to meet new people because I met today, I don't know, 50 new people and it's a good I can recognize it that you come to Cologne and have see it for your own. سینا وجدانی فنکار کے ساتھ ساتھ باکمال موسیقار بھی ہیں اور گزشتہ 45 برسوں سے جرمنی میں مقیم ہیں. وہ اپنے کام کے ذریعے روحانیت اور امن کا پیغام دیتے ہیں.